बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं मोहम्मद ज़मीर। आज की वीडियो में हम बात करेंगे कि वफाक कराची का कंट्रोल संभालने के लिए इस ऑप्शन पर सोच विचार कर रहा है और इस हवाले से हुकूमत पाकिस्तान की जानिब से वजारत कानून को एक अहम टास्क सौंप दिया गया है, जिसके हवाले से आज की वीडियो में हम आपके सामने कुछ तफसीलात रखेंगे और इसके साथ साथ आपको ये भी बताएंगे कि रियासत के सामने माफिया ने बिल आखिर घुटने टेक दिए हैं और आवाम के लिए एक बहुत ज़बरदस्त खबर है, आवाम के लिए बहुत अच्छी खबर है कि अब आवाम को अरबों के हिसाब से फ़ायदा होगा। और पाकिस्तान की आवाम को जो सबसे बड़ा जो मसला आ रहा है इस वक्त के भारी भरकम बिल तो आ जाते हैं लेकिन बिजली आने का नाम नहीं लेती और इतनी बिजली महंगी कर दी गई है कि आम आवाम के बस में जो हालात हैं वो आम आवाम के कंट्रोल से बाहर होते जा रहे हैं। इस हवाले से हुकूमत पाकिस्तान की जानिब से एक अहम कदम उठाया गया है। जो निजी इदारे हैं बिजली पैदा करने वाले IPPs, उनके साथ एक अहम वायदा किया गया है जिसकी कुछ तफसीलात हैं वो भी आज हम आपके साथ शेयर करेंगे और इसके साथ साथ आपको ये भी बताएंगे कि चौधरी बरादरान अब अपने एक नए मिशन पर निकल पड़े हैं, कुछ नए राब्ते जो हैं वो शुरू किए गए। इस हवाले से भी आज की वीडियो में आपके सामने कुछ तफसीलात रखेंगे कि अब चौधरी बरादरान का हदफ क्या है, मिशन क्या है, वो चाहते क्या हैं। सबसे पहले हम बात कर लेते हैं जो कराची की आवाम जिन मुश्किलात का शिकार है, जिस तरीके से कराची की आवाम पिछले कई बरसों से सफ़र कर रही है। अगर हम कराची के हालात पर बात करें तो कराची के हवाले से ये बात मशहूर है कि कराची कमाता है तो पूरा पाकिस्तान खाता है, लेकिन पीपल पार्टी की हुकूमत ने कराची का वो हाल कर दिया है कि वहाँ की आवाम बहुत ज़्यादा मुश्किलात का शिकार है। वहाँ सेहत के जो मसाइल हैं वो दिन ब दिन बढ़ते जा रहे हैं। वहाँ पर बिजली का जो बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम है कि इलेक्ट्रिक की जो बदमाशी है वो ख़त्म होने का नाम नहीं ले रही। भारी भरकम बिल आ जाते हैं लेकिन बिजली जो है वो आने का नाम नहीं लेती। और इसके साथ साथ वहाँ पर जो पानी का मसला है, जो कचरे का जो इशू है, अगर आप कराची को देखें और जो कराची के जो मसाइल हैं तो इस हवाले से पिछली जो हुकूमतें हैं वो इस सारी सूरत हाल से निमटने में नाकाम नज़र आ रही हैं। और आपको अच्छी तरह याद होगा कि पिछले एक दो रोज़ जब चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान जस्टिस गुलजार अहमद खान साहब कराची के दौरे पर थे और कराची में अहम मुकदमात की समाअत की जा रही थी, तो इस हवाले से चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान ने वहाँ पर ये रिमार्क्स दिए कराची रजिस्ट्री में कि कराची को दफन कर दिया गया है। कराची के हवाले से जो सिंध हुकूमत है वो संजीदा नहीं है और कराची के जो मसाइल हैं वो दिन ब दिन बढ़ते जा रहे हैं। तो इस हवाले से वफाक क्या कर रहा है, जिस पर अटॉर्नी जनरल ऑफ पाकिस्तान का ये कहना था कि वफाक जो है वो कानूनी और आइनी ऑप्शन पर गौर कर रहा है, जिसकी वजह से एक नई डिबेट ने जन्म लिया और पाकिस्तान में एक नई जो बहस है वो शुरू की गई कि कराची में जो गवर्नर राज है वो लगने जा रहा है। लेकिन इस हवाले से अगर आप देखें कि वो पीपल पार्टी जो 18वीं तरमीम के हवाले से बड़ा शोर मचाती है, बड़ा रोला डालने की कोशिश करती है और ये कहा जाता है कि अगर 18वीं तरमीम के हवाले से मज़ीद तरमीम की गई या मज़ीद इसके हवाले से कोई आइनी ऑप्शन इस्तेमाल किए गए तो जो पीपल पार्टी है वो इसके आगे रुकावट बनेगी और पीपल पार्टी ऐसा कभी नहीं होने देगी। लेकिन अहम इशू ये है कि जो पीपल पार्टी है वो 18वीं तरमीम के बलबूते पर जितनी बड़ी करप्शन करती है, जितनी बड़ी वो 18वीं तरमीम के हवाले से जो फ़ंड दिए जाते हैं, जो सूबों को इख्तियारात दिए जाते हैं, उसका नाजायज़ इस्तेमाल किया जाता है, उसका सबसे बड़ा जो खमियाजा है वो कराची की आवाम भुगत रही है और कराची की आवाम जो है वो सफ़र कर रही है। अब इस सूरत हाल के पेश नज़र अब जो वफाक है वो बड़ी संजीदगी के साथ इस ऑप्शन पर गौर कर रहा है कि वफाक जो है वो कराची का कंट्रोल संभाल ले। और इस हवाले से आज हुकूमत पाकिस्तान ने वजारत कानून को ये अहकाम सदर किए हैं कि इस हवाले से जो आइनी और कानूनी जो ऑप्शन है वो क्या क्या इस्तेमाल किए जा सकते हैं, इस हवाले से क्या इक़दाम उठाए जा सकते हैं। इस हवाले से जो वजारत कानून है वो वज़ीर आज़म इमरान खान साहब को इस हवाले से रिपोर्ट पेश करे। और इसके साथ साथ असद उमर साहब का भी एक बयान सामने आया जिसमें उन्होंने ये कहा है कि कराची को बुनियादी हकूक़ से महरूम किया जा रहा है और 18वीं तरमीम के बावजूद भी वफाक जो है वो कराची में काम कर सकता है। यानी इस जानिब एक इशारा दिया जा रहा है कि अब गवर्नर राज के हवाले से जो बातें की जा रही थी तो अब गवर्नर राज की जो राह है वो हमवार हो रही है और जो वफाक है हुकूमत पाकिस्तान है वो अब कराची के हवाले से बड़ी संजीदा नज़र आ रही है। और ये हकीकत भी है कि कराची के मसाइल को हल होना चाहिए, कराची की आवाम की जो मुश्किलात हैं उनको ख़त्म होना चाहिए, क्योंकि कराची पाकिस्तान का सबसे बड़ा शहर है। जो कराची के हवाले से जो जिस तरीके से वहाँ पर लाहौर में
وزیر اعظم عمران خان صاحب نے جو ایک نیا آپشن تلاش کیا ہے، جس کے حوالے سے کام بھی کیا جا رہا ہے کہ راوی کے کنارے ایک بہت بڑا شہر جو ہے وہ آباد کیا جا رہا ہے، جس سے جو لاہور کا جو برڈن ہے وہ کم ہو جائے گا۔ تو اسی طریقے سے اب کراچی میں بھی جتنے مسائل ہیں، جس قدر آبادی میں اضافہ ہوتا جا رہا ہے، جس طریقے سے کراچی میں جو مشکلات ہیں وہ بڑھتی جا رہی ہیں، تو اس کے پیش نظر اب وفاق کو بڑی سنجیدگی کے ساتھ اور بڑی ایمانداری کے ساتھ اب اس پر سوچ بچار کرنا ہوگی، اور یقیناً جو آپشن استعمال کیے جا رہے ہیں آنے والے دنوں میں جو گورنر راج کی باتیں کی جا رہی ہیں ان میں تقویت ملتی ہوئی نظر آ رہی ہے۔ اب ہم بات کر لیتے ہیں کہ جو حکومت پاکستان نے آئی پی پیز کے ساتھ جو معاہدہ کیا، اور جس معاہدے کے پیچھے وزیر اعظم عمران خان صاحب قوم کو خوشخبریاں سنا رہے ہیں، قوم کو یہ بتا رہے ہیں کہ یہ جو معاہدہ یہ عوام کی مشکلات آسان کر دے گا، اور وزیر اعظم عمران خان صاحب نے کل یہ اعلان بھی کیا کہ اب عوام کو ایک تو سستی بجلی بھی ملے گی، اور اس کے ساتھ ساتھ جو لوڈ شیڈنگ کا جو عذاب ہے یہ بھی ختم ہوگا، اور اس کے ساتھ ساتھ جو آئی پی پیز کے ساتھ جو نئے معاہدے کیے گئے ہیں اس کے پیش نظر عوام کو اربوں روپے کی بچت بھی ہوگی۔ اس حوالے سے اس معاہدے کی کچھ تفصیلات سامنے ہیں جن کا ذکر ہم آپ کے سامنے کرتے ہیں۔ اس معاہدے کے تحت 13 بجلی گھر ایسے ہیں جن کے ساتھ یہ معاہدہ کیا گیا ہے، اور وہ بجلی جو ہے وہ کم ریٹ پر حکومت پاکستان کو دیں گے، عوام کو دی جائے گی، اور اس کے حوالے سے اربوں روپے کا فائدہ ہوگا۔ 6 ونڈ پاور بجلی گھر ایسے ہیں جنہوں نے اس معاہدے پر بھی دستخط کیے ہیں، اور اس کے ساتھ ساتھ 3 جو کمپنیاں ہیں جنہوں نے اس معاہدے پر دستخط کیے ہیں، جس میں ایک نجی کمپنی ہے، حکومت اور سی پیک کے تحت جو ہیں یہ بجلی گھر ان میں شامل ہیں، اور اس معاہدے کے تحت جو ونڈ انرجی ٹیرف ہے وہ 25 روپے کی بجائے 14 روپے فی یونٹ ہو جائے گا، جو یقیناً ایک بہت بڑی ڈیولپمنٹ ہے کہ جو 25 روپے میں یونٹ عوام کو دیا جاتا ہے وہ اب 14 روپے میں عوام کو ملے گا۔ اس کے ساتھ ساتھ اس معاہدے کے تحت 700 ارب روپے کی بچت ہوگی عوام کو، یقیناً یہ بھی ایک بہت بڑی ڈیولپمنٹ ہے کہ 700 ارب روپے جو ہیں وہ عوام کے بچیں گے، اور عوام کے جو خون پسینے کی جو کمائی ہے اس پر اب ڈاکہ نہیں ڈالا جائے گا۔ اسی طریقے سے 94 اور 2002 کی جو پالیسی کے تحت جو منافع کی ادائیگی ہے جو پہلے ڈالر میں کی جاتی تھی اب وہ روپیز میں کی جائے گی، اور یہ اس سے جو ہے ایک نیا معاہدہ جو کیا گیا ہے اس کو حتمی شکل دینے کے لیے اب پیر کے روز اس پر جو ہے وہ دستخط بھی کیے جائیں گے۔ اس کے ساتھ یہ صورتحال ہے کہ اس معاہدے کے تحت جو بہت بڑا شور مچایا جا رہا تھا اپوزیشن کی جانب سے اور کچھ حکومت مخالف لوگوں کی جانب سے کہ حکومت پاکستان نے آئی پی پیز کے ساتھ معاہدہ کر کے جو یہ کہا تھا کہ اربوں روپے کا جو سکینڈل ہے ان کو جرمانے کیے جائیں گے اور ان سے رقم واپس لی جائے گی، وہ رقم واپس لینے کی بجائے مزید ان کو نوازا گیا ہے، مزید ان پر مہربانی کی گئی ہے۔ تو اس معاہدے کے تحت اگر آپ اس کو پڑھیں اور اس معاہدے کو اگر آپ سٹڈی کریں تو 104 ارب روپے ایسے ہیں جو یہ آئی پی پیز کی جو نجی کمپنی ہیں وہ حکومت پاکستان کو واپس کریں گی۔ تو یقیناً اب جو اصلاحات کا جو کام ایک شروع ہو چکا ہے اداروں میں وہ عوام کے لیے ایک بڑا خوشگوار ہے، اور عوام کی جو مشکلات ہیں وہ اس سے کم ہوگی، اور جو اس آئی پی پیز کی جو بدماشی ہے وہ بھی ختم ہوگی۔ تو اب ہم بات کر لیتے ہیں جو چودھری برادران کا اب جو نیا مشن ہے، جو ایک نئی منزل ہے، جس طریقے سے اب اس حکومت مخالف تحریک چلانے کی کوشش کی جا رہی ہے۔ مسئلہ یہاں پر آ جاتا ہے کہ چاہے حکومت کے اتحادی جماعتیں ہوں، چاہے حکومت مخالف تحریکیں ہوں، ہر کسی کے اپنے اپنے مفادات ہیں، اپنے اپنے جو ہیں ان کے مسائل ہیں، اور جو چودھری برادران ہیں وہ اب اسی کوشش میں لگے ہوئے ہیں کہ کسی نہ کسی طریقے سے ان کے 2 آپشن پر نظریں ہیں۔ نمبر 1 کہ کسی نہ کسی طریقے سے مونس الیہی کو وزارت دے دی جائے، اور دوسری جانب جو پنجاب کا جو تخت ہے، پنجاب کی جو ایک سیاست ہے اور پنجاب کا جو اقتدار ہے اس میں چودھری برادران کو کچھ بڑا حصہ مل جائے۔ اور آپ نے دیکھا کہ وزیر اعظم عمران خان صاحب جب دورے پر گئے لاہور پہ تو وہاں پر چودھری برادران سے ملاقات نہیں ہوئی، اور اس کے ساتھ ساتھ چودھری برادران جو ہیں ان کو کسی مشاورت میں بھی اب شامل نہیں کیا جا رہا۔ اور اس حوالے سے مظہر عباس صاحب جو کہ ایک سینئر تجزیہ کار بھی ہیں، انہوں نے ایک کالم بھی لکھا کہ اب چودھری برادران کا جو پتہ ہے وہ تقریباً کٹتا جا رہا ہے، اور عمران خان صاحب جو ہیں وہ چودھری برادران سے خاصے ناراض نظر آتے ہیں۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ جس طریقے سے عمران خان صاحب اور چودھری برادران کے درمیان جو ایگریمنٹ ہوا تھا، جو معاملات طے ہوئے تھے، چودھری برادران اس لائن کو کراس کرنے کی کوشش کر رہے ہیں، اور اپنے مفادات کی بدولت اور اپنے مفادات کو مد نظر رکھ کر وہ پنجاب حکومت کو کمزور کرنا چاہتی ہیں اور وفاق کو کمزور کرنا چاہتی ہیں۔ ایسی تمام تر صورتحال میں اب چودھری برادران نے پیپل پارٹی کے ساتھ اور مولانا فضل الرحمان کے ساتھ رابطے شروع کر دیے ہیں، جس کی وجہ یہ ہے کہ اب وفاق جو ہے وہ کراچی کا کنٹرول سنبھالنے کے لیے مختلف آپشن پر غور کر رہا ہے۔ اور اس حوالے سے آپ نے دیکھا کہ مولانا فضل الرحمان صاحب ہوں یا بلاول زرداری ہوں، ان کی جانب سے بڑا ایک سخت بیان سامنے آیا ہے کہ اگر وفاق کراچی میں مداخلت کرے گا تو اس کے سامنے پھر ہم ادوار بنیں گے اور ایک وفاق کو رد عمل کا سامنا کرنا پڑے گا۔ بہرحال
یہ پاکستان کی سیاست ہے، پاکستان کی سیاسی صورتحال جو ہے اس کے حوالے سے ہم نے آپ کو آگاہ کیا۔ اللہ کریم آپ کو حامی ناصر ہو۔ مجھے دیجیے اجازت، اللہ حافظ۔